اگلا سوال ہے جی کہ عموماً ناسبی علماء کی جانب سے درود شریف کے الفاظ میں آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مراد امت محمدیہ کو لیا جاتا ہے، کیا ان کا یہ موقف علمی اعتبار سے درست ہے؟ پارشلی تو درست ہے، آل کا لفظ والے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے قرآن میں، آل فرعون فرعون والوں کے لیے، فرعونیوں کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن اس دلیل کو لے کے دروشی پہ فٹ کرنا یہ ان کی علمی خیانت ہے، ان کو بھی یہ بات پتہ ہے کہ صحیح بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے جب یہ آیت درود نازل ہوئی سورۃ الاحزاب آیت نمبر 56، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو صحابہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ہمیں سلام تو سکھا دیا ہے، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ ہمیں یہ سکھائیں کہ ہم آپ پر اور آپ کے اہل بیت پر درود کیسے پڑھیں۔ اچھا، قرآن میں تو حکم تھا نبی پر درود پڑھو، صحابہ کو یہ پتا تھا کہ حضور اس بات سے خوش ہوتے ہیں کہ ان کے اہل بیت کا ذکر کیا جائے، صحابہ نے سوال کیا آپ اور آپ کے اہل بیت پہ کیسے درود پڑھیں۔ تو صحیح بخاری کے ایک طریق میں آتا ہے نبی علیہ السلام کچھ دیر تک خاموش ہو گئے، حتیٰ کہ صحابہ کہتے ہیں ہم کہتے ہم نے دل میں سوچا کاش یہ بندہ اس طرح سوال نہ کرتا، آپ خاموش ہوتے تھے جب آپ پہ وحی کا نزول ہوتا تھا، تھوڑی دیر بعد آپ نے فرمایا قولو، کہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو اس میں الفاظ ہیں ہم آپ اور آپ کے اہل بیت پہ درود کیسے پڑھیں۔ تو یہاں پہ آل محمد سے مراد پوری امت نہیں ہے بلکہ اہل بیت ہے، اور اہل بیت کون ہے؟ وہ غدیر خم کی حدیث صحیح مسلم میں 6225 سے لے کے 6228 تک کہ آل محمد میں شامل ہیں آل علی، آل جعفر، آل عقیل اور آل عباس، جو نبی علیہ السلام کے بنو ہاشم خاندان سے ہیں، یہ مراد ہے اہل بیت۔ تو یہ جو درود میں جو آل محمد ہے اس سے مراد امت محمدیہ نہیں ہے بلکہ اہل البیت، اور اس کا ثبوت صحیح بخاری میں۔ اب جن کو اہل بیت سے چڑھ تھی تو انہوں نے کہا نہیں جی نہیں پوری امت ہی شامل ہے جی، یہ سب کچھ آپ دیکھیں آل تو فرعون کے لیے بھی آیا۔ تو ہم نے پھر بتایا کہ نبی علیہ السلام کے سامنے بھی ساری باتیں تھیں، تو آپ جان بوجھ کے اپنے بغض کا اظہار نہ کریں بلکہ جو بات جس طرح ہے اس کو مانیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ چیز پسند ہے کہ لوگ اہل بیت کے ساتھ ذکر کریں۔ باقی ہم تو خیر اس کے آگے بھی جوڑتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، کئی روایتوں میں ازواج ہی بھی آتا ہے، اصحابی بھی محدثین نے جوڑ لیا، کریں آپ پڑھیں، لیکن جو اصل درود ہے وہ صرف نبی علیہ السلام کی مبارک ذات پہ ہے، کیونکہ قرآن میں حکم نبی علیہ السلام پہ درود پڑھنے کا ہے، اور اس کی ایکسٹینشن خود نبی علیہ السلام نے اہل بیت کے ساتھ کر دی، اور ہم بعد میں باقی امت محمدی بھی کہتے ہیں، بلکہ وہ تو آپ کے تو جب کرا رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں علماء ملتی ہی، وہ بھی غلط کہہ رہے ہوتے ہیں، علماء دیوبندی ہی، بابریلوی ہی، جو جو ہے وہ بھی نال لے، کیونکہ علماء ملت سے مراد وہ اپنے فرقے کے علماء لے رہے ہوتے ہیں، تو انہوں نے سب کچھ جوڑ دیا ہوا ساتھ، کتنا کچھ جوڑ دیا ہوا۔ تو درود شریف جو ہے وہ ایک مسلمانوں کے پاس اللہ کی طرف سے تحفہ ہے۔ دیکھیں یہ بخاری مسلم میں جو صحابی یہ حدیث روایت کرتے ہیں نا درود ابراہیمی کی، تو وہ کہتے ہیں میں تمہیں ایک تحفہ دوں جو میں نے نبی علیہ السلام سے لیا ہے، وہ اس کو تحفہ کہتے ہیں، تو وہ پھر آگے درود ابراہیمی والی حدیث سناتے ہیں۔ اور جامعہ ترمذی میں حدیث ہے مولا علی کہتے ہیں میں نے نبی علیہ السلام سے خود سنا تھا کہ کنجوس ہے وہ شخص جس کے سامنے میرا ذکر ہو مجھ پہ درود نہ پڑے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اور جامعہ ترمذی میں حدیث ہے اور اس کی پوری سند جو ہے المستدرک الحاکم میں ہے کہ نبی علیہ السلام ایک دن مسجد میں ممبر کی پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا کہا آمین، دوسری پہ رکھا کہا آمین، تیسری پہ رکھا کہا آمین، صحابہ نے کہا آج آپ نے وہ عمل کیا جو پہلے نہیں کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے میری دعا پہ آمین کہنا ہے، جب میں نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو انہوں نے کہا کہ آپ دعا کیجئے کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر ہو اور وہ آپ پہ درود نہ پڑے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، میں نے کہا آمین، دوسری سیڑھی پہ برباد ہو جائے وہ شخص جس کو ماں باپ دونوں یا دونوں میں سے ایک بڑھاپے میں ملے اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ کما سکے، میں نے کہا آمین، اور تیسری سیڑھی پہ
ہلاک ہو جائے وہ شخص جسے رمضان کا مہینہ ملے اور وہ اللہ سے اپنی مغفرت نہ کروا سکے. اچھا یہ ترتیب جو ہے نا ان تینوں باتوں کی مختلف روایتوں میں مختلف ملتی ہے, بل باتیں یہ تین ہی ہیں. بڑا سینسٹیو ایشو ہے. پھر صحیح مسلم میں حدیث ہے جو اذان کا جواب دے اس کے بعد دروشی پڑھے اور الوسیلہ والی دعا مانگے میری شفاعت اس کے لیے حلال ہو جائے گی. جامعہ ترمذی میں حدیث ہے قیامت والے دن سب سے زیادہ میرے نزدیک وہ شخص ہوگا جس نے دنیا میں سب سے زیادہ مجھ پہ درود پڑھا ہوگا, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. میں نے درود شریف کے فضائل پہ 2 گھنٹے کا ڈیٹیل لیکچر ریکارڈ کروایا تھا ربیع الاول میں. درود شریف کے فضائل, مسائل, فقہی احکام و مسائل, اختلافات, سب کچھ. مسئلہ 56 درود شریف کے فضائل پہ ضرور دیکھیں کہ درود شریف کتنی بڑی نعمت ہے. ایک مجلس میں ایک دفعہ درود شریف پڑھنا ضروری ہوتا ہے. مسند احمد میں فضل الصلاۃ علی النبی اور باقی کتابوں میں موجود ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مجلس میں جائے اور بغیر اللہ کا ذکر اور درود شریف کے اٹھ جائے تو قیامت والے دن جنت میں بھی پہنچ جائے تو اسے اس بات پہ حسرت ہوگی جب وہ اجر دیکھے گا کہ یار میں کاش جو ہے وہ درود اور اللہ کی حمد کے بغیر نہ اٹھتا. اور وہ جو ترمذی میں حدیث ہے نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے, عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ ایک شخص آیا, اس نے نماز پڑھی اور نماز کے ساتھ فوراً ہی دعا شروع کر دی بغیر حمد و درود کے. آپ علیہ السلام نے فرمایا سائل نے جلدی کی. ایک اور دوسرا شخص آیا, اس نے نماز کے بعد حمد بیان کی, پھر دروشی پڑھا, پھر دعا مانگی, تو آپ فرمایا سل تعطا, مانگ تجھے دیا جائے گا, مانگ تجھے دیا جائے گا. پھر جو پہلے آیا تھا اس کو آپ نے کہا کہ یہ طریقہ نہیں ہے, جب بھی تم نماز میں دعا مانگو یا نماز کے بعد تو پہلے اللہ کی حمد بیان کرو, پھر دروشی پڑھو, پھر دعا مانگو, جیسے ہم نماز میں بھی کرتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات, یہ اللہ کی حمد ہے, پھر نبی علیہ السلام پہ سلام ہے, پھر درود شریف ہے, پھر اینڈ پہ دعائیں, یہ ترتیب ہے. تو یہ دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے اللہ کی حمد اور درود شریف پڑھنا. درود شریف جو ہے وہ یعنی مسلمانوں کا اوڑھنا بچھونا ہونا چاہیے. اور میں اس حوالے سے کریڈٹ دوں گا, میں نے 2 مکاتب فکر دیکھے ہیں جن میں درود شریف کا اس حوالے سے اہتمام ہے. ایک پہلے نمبر پہ اہل تشیع ہے کہ وہ درود شریف کا بہت اہتمام کرتے ہیں, یعنی جب نبی علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے ہوتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ اہل حدیث ہیں. آپ اہل حدیث علماء کو سنیں, آپ ایون عرب کے علماء کی تقریریں سنیں جو عرب میں عربی ہیں, مسجد نبوی میں اور حرم مکہ میں, وہ جتنی بھی دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیں گے نا تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ درود شریف پڑھتے ہیں, قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن پاکستان میں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں نا ہم درود والے ہیں, بارود والے نہیں ہیں, کہتے ہیں نا, ایک پارٹی ہے جو کہتی ہے ہم درود والے ہیں, اور وہ کہتے ہیں نہیں میلاد پہ بھی ہم درود پڑھتے ہیں, اذان کے ساتھ بھی درود پڑھتے ہیں. آپ ان کے مولویوں کی تقریریں سنیں, ان مولویوں نے طارق جمی صاحب کے مقابلے پہ اسی یعنی رنگ ڈھنگ میں ایک مولوی لانچ کیا ہوا ہے بغیر نام لیے, اس کی آپ تقریر لیں, حضور نے فرمایا, وہ 50 دفعہ نام لے گا ایک دفعہ بھی درود شریف نہیں پڑھے گا, توفیق ہی نہیں اسے درود شریف پڑھنے کی. آپ اس کی تقریریں سن کے دیکھ لیں. تو یہ کہاں سے درود والے, یہ درود والے کہاں سے؟ تو وہ کہتے ہیں ہم درود والے ہیں, ہم بارود والے نہیں ہیں. آپ درود والے بھی کوئی نہیں ہیں, ٹھیک ہے جی. تو درود شریف کا اہتمام کرنا چاہیے, کوشش کریں. آپ بات کی روانگی میں کبھی رہ جاتا ہے, اوور آل ایک مجلس میں ایک سے زیادہ دفعہ رپیٹ ہو جانا چاہیے. صلاۃ بر محمد و آل محمد, اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد, کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد للہ میں نے اس کے اوپر ایک تحقیقی مقالہ ریسرچ پیپر نمبر 5B لکھ دیا ہے, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر, 72 صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں, جس میں میں نے کل اہل سنت کی مین سٹریم کی کتابوں سے 200 احادیث جمع کی ہیں. اکثر احادیث بخاری اور مسلم سے ہیں, جس میں میں نے یہ پورے کا پورا مقدمہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے لے کر شہادت حسین علیہ السلام تک کور کیا ہے. اور
اس کو احادیث کی روشنی میں مرتب کیا گیا ہے، نہ کہ تاریخ کی روشنی میں. ظاہر ہے تاریخ حکمرانوں نے لکھوائی ہے، اس میں ان کے اپنے انٹرسٹ بھی تھے، اکثر چیزوں کی اسناد بھی اویلیبل نہیں ہوتی. اور اس میں بخاری اور مسلم کے علاوہ جتنی بھی احادیث میں نے جمع کی ہیں ان میں دور حاضر کے جو بڑے بڑے محققین اور محدثین ہیں ان کی تحکیم باقاعدہ لگائی ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ تعالیٰ کی، شیخ زبیلی زئی رحمہ اللہ تعالیٰ کی، شیخ شعیب آرنوت رحمہ اللہ تعالیٰ کی، شیخ سلیم اسد کی، غلام مصطفیٰ ظہیر صاحب کی، اور لوگوں کی تحکیم کے ساتھ میں نے اس کو مرتب کیا ہے. کوئی ایک حدیث بھی ایسی نہیں ہے جسے آپ یہ کہیں کہ وہ کسی محدث کی تحکیم کے بغیر اس میں ڈالی گئی ہو. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کسی کو کسی معاملے میں اختلاف ہو، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی حدیث ایسی ہو کہ جس کو سارے بالاتفاق جو ہے وہ مردود یا ضعیف یا موضوع سمجھتے ہوں. ضرور کسی نہ کسی نے اس کی تصحیح اور تحکیم کی ہوئی ہوگی صحت کے اعتبار سے. اس کو میں نے سٹارٹ کیا ہے خلفائے راشدین کون سے ہیں، اس سے آغاز کیا ہے اس ریسرچ پیپر کا. اس کے بعد پھر میں نے جو جنگ جمل صفین اور نہروان ہوئی، شہادت عثمان والا ایشو ہوا، اس کو کور کیا ہے، صلح حسن کو کور کیا ہے، یزید کی ولی عہدی کو، اور الٹیمیٹلی سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما و علیہم السلام کی مظلومانہ شہادت کو، صحیح الاسناد احادیث جو اہل سنت کی کتابوں سے ہے اس سے کور کیا ہے الحمدللہ. تو اس لیے آج میں جتنی بھی احادیث بیان کروں گا کوشچنز کے دوران آلموسٹ ساری اس میں اویلیبل ہوں گی. آپ یہ ریسرچ پیپر ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک ڈاٹ کام سے فری ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، پی ڈی ایف واٹس ایپ گروپس میں رابطہ کر کے منگوا سکتے ہیں، اور اگر ہارڈ کاپی آپ نے منگوانی ہے تو ہماری اکیڈمی کا نمبر ہے +92 کے کوڈ کے ساتھ 3215900162. پاکستان سے کریں گے تو 03215900162 صبح 9 سے لے کر آلموسٹ اب تو مغرب تک کھلا ہوتا ہے. پورا دن اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے اس کے اوپر اب باقاعدہ ڈیوٹی لگا دی. ہمارے ابرار الحسن بھائی جو ہیں وہ ان کو ہم نے اسپیسیفائی کیا ہے، اس کے علاوہ بھی عثمان بھائی بھی کبھی کبھار سن لیتے ہیں، ندیم بھائی بھی. آپ نے یعنی اکیڈمی میں آنا ہے درس سننے کے لیے یا ریسرچ پیپر فری منگوانی ہے ڈاک، تو یہ بھی ریسرچ پیپر، اس کے علاوہ 8 ریسرچ پیپر، یہ ٹوٹل 9 بنتے ہیں، اور 3 اذکار کارڈ ہیں، صبح شام کے سنت اذکار، فرض نماز کے بعد کے سنت اذکار، اور جادو ٹونا وبائی امراض اور قدرتی حساس سے بچنے کے سنت اذکار. یہ ٹوٹل 12 کا پیکج ہے جو ہم فری ایک سیٹ سب کو بھیجتے ہیں، آپ منگوا سکتے ہیں. ایک سے زیادہ سیٹ منگوانے ہو تو نو پروفٹ نو لاس کے اوپر، بلکہ تھوڑے سے لاس کے اوپر ہی ہم لوگوں کو بھجوا دیتے ہیں. کوشش کیا کریں سافٹ کاپیز کے ذریعے ہی کام چلائیں. آج کل چونکہ سافٹ کاپیز کا ہی موڈ ہے، آپ کسی کو اس کا اسکرین شاٹ لے کے شیئر بھی کروا سکتے ہیں. تو یہ ریسرچ پیپر خود بھی پڑھیں. محرم دعوت کا مہینہ ہے، ربیع الاول شریف دعوت کا مہینہ ہے، رمضان شریف دعوت کا مہینہ ہے. یہ وہ مہینے ہیں جس میں مسلمان بیدار ہوتے ہیں، اپنے اپنے ٹاپکس کو سرچ کرنا چاہتے ہیں، تو بڑا اچھا موقع ہے کہ آپ ان تک صحیح بات پہنچائیں اللہ کا نام لے کر.